अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, वेलकम टू नोग्राफी बाय एन फातिमा। हम हाजिर हैं दिल कर दिया कुर्बान सीज़न 2 की नई किस्त के साथ। पढ़िए और एंजॉय कीजिए, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपना रिव्यू देना मत भूलिए। एंजॉय रीडिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ला तुग़र्रनकुम हयातुद दुनिया, और दुनिया की ज़िंदगी तुम्हें धोखे में न डाल दे। बाब डिनर। होटल शेरान, कुछ देर क़ब्ल का मंजर। सूरज की उतरती रोशनी में समंदर का पानी सुनहरा नजर आ रहा था। लहरें बहुत पुरजोशी सी पथरीली रविश से टकराती पाश पाश हो रही थी। वो पिछले आधे घंटे से कमरे की बालकनी में खड़ी समंदर की उन मुज़ोर लहरों को देख रही थी। होटल सी शोर से नज़दीक होने की सूरत में ऊपरी फ्लोर से समंदर वाज़ेह नजर आता था। टूटे दिल की करचियों की चुभन उसे अपने सीने में महसूस हो रही थी। ये बात उसे खाई चली जा रही थी कि उसने आसमान का दिल बहुत बुरी तरीके से तोड़ दिया था। उस सुबह की बहस के आधे घंटे के बाद जो कमरे से गायब हुआ था, अब तक नहीं लौटा था। तबीयत की खराबी की बदौलत आज माहिर को कोई टास्क नहीं दिया गया था। एजेंट 9 ने उसे खुद आराम करने का कहा था, पर उसका आराम और सुकून तो आसमान अपने साथ ले गया था। वो उसे आज ये देखकर खुद कैसे पुरसुकून रह सकती थी। वही ख्यालात में डूबी खड़ी थी जब कमरे का दरवाज़ा खुला। माहिर बेताबी से पलटी, पर वो उससे नजरें मिलाए बगैर ही कपड़ से अपनी 3 पीस लेकर शावर लेने चला गया। आसमान की बेगानगी उसे मजीद घायल कर गुजरी थी। वो फ़ोन लिए उसे ग्लास विंडो के पास मौजूद सोफे पर बैठ गई। थोड़ी देर गुजरी थी कि उसका फ़ोन बजने लगा। माहिर ने अपने बाप का नंबर देख गहरी सांस भरी और मुट्ठी सख्ती से बंद करते फ़ोन कान से लगा लिया। तुम वापस कब आ रही हो मेरी प्यारी बेटी? नशे में डूबी आवाज़ उसके दिल पर खंजर बनकर चली थी। नहीं आ सकती, मैं ट्रेनिंग पर हूँ, उसे सपाट लहजे में जवाब दिया। बाहर में गई तुम्हारी ट्रेनिंग? अगर अगले हफ्ते तुम मुझसे मिलने नहीं आई तो महला का को भूल जाना। बाबा खबरदार, जो आपने महला का को हाथ भी लगाया, मैं आपकी जान ले लूंगी। मोहतशम की बात पर उसके रोंगटे खड़े हो चुके थे। गुस्से की तमाशा से सुर्ख चेहरा और कपकपाता जिस्म ले आसमान की मौजूदगी की परवाह किए बिना पूरी कुव्वत से उड़ रही थी। उसकी ऊंची आवाज़ पे बाथरूम में शीशे के आगे से दादा टावल से बाल सुखाते आसमान के हाथ थमे थे। कुशादा पेशानी पे शक्ने और गर्दन की रगें उभर आईं। ओह, वो जिस तरह सलीम की ली थी। इधर मोहतशम का इस्तेज़ाई अंदाज माहिर की आंखों को धुंधला गया था। वो हौलनाक मंजर एक बार फिर उसकी नजरों में फिरने लगा। आंसू पलकों से टूट टूट कर नीचे गिर रहे थे। मैं आ जाऊंगी, प्लीज़ पापा, उसे कुछ मत करना। उसने लड़खड़ाते लहजे में इल्तिजा की, मगर मोहतशम की जानिब से राब्ता मुनक़ता कर दिया गया था। वो वहीं गिरने के अंदाज से बैठती आंखें मिच गई, ये देखे बगैर कि आसमान अब उसके पीछे खड़ा था। वो दोनों हाथों की मिट्टी और जबड़े सख्ती से भेजे काफ़ी देर उसकी बंद आंखों से गिरते आंसू देखता रहा। फिर अपनी जैकेट उठाकर कमरे से चला गया। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पर माहिर को होश आया था। आसमान, उसने आज से पुकारा, पर वो दोबारा जा चुका था। माहिर को अपना दिल फटता महसूस हो रहा था। उस वक्त वो सब कुछ भुलाए बस उसके सीने पर सर रख कर रोना चाहती थी, अपना हर गम उससे बांटना चाहती थी, लेकिन ये सब उसके लिए एक लाहासिल सी ख्वाहिश बन गई थी। उसे गहरी सांस भरकर खुद को कंपोज किया और कपड़े लेने बेडरूम में आई। कमरा खाली था, पर अलमारी पे चश्मा नोट ने उसकी तवज्जो खींची थी। आज रात यमान ने डिनर पार्टी अरेंज की है सर की कमांड पर, मैं वहीं जा रहा हूँ। बदकिस्मती से आपको भी मेरे साथ वहीं मौजूद रहना होगा मिस माहिर मोहतशम। तैयार होकर रिजॉर्ट लॉन में आ जाइएगा। उसने वो नोट निकालते अपनी आंखों से लगा लिया और बेबसी से रोने लगी। मत करो ऐसा एसपी, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। आई नीड यू, प्लीज़ हेल्प मी। काफ़ी देर अपने दिल की भड़ास निकालने के बाद वो वार्डरोब से पार्टी वेयर लेकर शावर लेने चली गई। सुबह से कमरे में बंद यूं भी उसका दिमाग फट रहा था। नवारत का जारहाना अंदाज, काशान का गुस्सा, आसमान की तकलीफ, अपने बाप की धमकी, इतना सब होने के बाद वो खुद को कुछ देर के लिए सही पर रिलैक्स करना चाहती थी। उसे नहीं मालूम था आसमान को और सुबह किस लिए भेजा जा रहा था। वो बस इतना जानती थी कि उसे इन सारी परेशानियों से कुछ देर के लिए निजात चाहिए थी। दूसरी तरफ ये मंजर रोशनी से जगमगाते होटल शेरान के लॉन का है, जहाँ वसी हरी स्विमिंग पूल के अतराफ आज शाम यमान की जानिब से बेहतरीन डिनर का एहतमाम किया गया था। बड़की कुमकुम और सफ़ेद गुलाबों से सजाई गई ये जगह बेइंतहा खूबसूरत नजर आ रही थी। उन कुमकुमों की रोशनी पूल के पानी में मुनक्स होती एक दिलकश मंजर पेश कर रही थी। अतराफ की हवा पियानो से निकलने वाली नरम मसरूर कुन धुन से झूम रही थी। होटल का अमला बड़ी पुरजोशी से मेहमानों के इस्तकबाल में सरगर्म नजर आ रहा था। यमान ने अपने होटल में एग्जीबिशन के दौरान ठहरे तमाम लोगों को इस डिनर पर मदऊ किया था। उसकी मसव्वरी और स्कल्पचर आर्ट ने बहुत कामयाबी से जारी और सारी थी। बड़े पैमाने पर खरीद व फरोख्त का सिलसिले ने इसके बिजनेस को आसमान की बुलंदियों पर पहुंचा दिया था। वो बहुत मुतमईन और खुश था। काबर शाम की मीटिंग के बाद अपने मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाने गैलान निकल पड़ा था। गुड इवनिंग हैंडसम। पीच कोल्ड स्लीवलेस मैक्सी में स्ट्रेट बालों को पृष्ठ पर खड़ा छोड़े एक अदा से चल कर आती सीलिन विलियम ने
पूल के पास वाले टेबल पे हाथ में एप्पल वाइन का ग्लास पकड़े खड़े यामान से बगल गरी हो गए। गर्म जोशी से कहा, चैटो में वो नजर लग जाने की हद तक वजी लग रहा था। समंदर से नीली आंखें रात की रोशनी में जानलेवा साबित हो रही थी। उसके वजूद से उड़ती ट्रीड एवेंजर्स की महक लॉन में लगे फूलों की महक पे भारी थी। वेलकम टू द पार्टी ब्यूटीफुल लेडी। यामान ने ग्लास मेज पे रखते उसी खुशगवारी से उसका इस्तकबाल किया। इतने में आहूजा और एलेक्स भी उसकी तरफ चले आए। महफिल की असर रौनक तो यहाँ लगी हुई है। आहूजा के जुमले पर यामान मुस्कुराते उन दोनों के साथ सीलीन के लिए भी मशरूब निकाल रहा था। उन दोनों की खूबसूरती पे तकरीबन सभी की नजर ठहरी हुई थी। क्या बात है, आज यामान बहरी को सर्व करने के मूड में है। एलेक्स ने सीलीन को गहरी नजर से तकते पूछा। यकीनन फिर कोई खास वजह होगी, क्यों यामान? सीलीन ने एलेक्स को कमाल बेनियाजी से नजरअंदाज करते हुए ड्रिंक संभालते यामान को अपनी गुफ्तगू में शामिल किया था। अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, आप लोग मेरे खास मेहमान हैं, बस इसलिए प्लीज एंजॉय। वो बहुत शाइस्तगी से मुस्कुराते हुए तरदीद कर रहा था कि एक मुलाजिम ने उसके करीब कान में आकर सरगोशी की। वो उनसे आंखों के इशारे से जाने का इंदिया देते खुद भी उन सबसे माजरत करते अंदर अपने रूम की तरफ चल दिया। 2 मिनट से पहले अपने कमरे में मौजूद था, जहाँ मुंह फुलाए वैसी की वैसी बैठी थी जहाँ वो 2 घंटे पहले से छोड़ गया था। रज़ैला, तुम अब तक तैयार नहीं हुई? वो परेशान खड़ी डिजाइनर और मेकअप आर्टिस्ट का चेहरा तकते नरमी से पूछा था। मैं ये कपड़े नहीं पहनूंगी, ना ही अपनी चादर उतारूंगी। वो डिजाइनर का मुंतखब करते स्लीवलेस लिबास नीचे फेंकते बहुत गुस्से से उसकी आंखों में आंखें डालकर गुर्राई थी। ओके ओके, काम डाउन। तुम्हारा जो दिल करे वो पहन लो, कोई फोर्स नहीं करेगा। ठीक है, तो फिर ऐसे ही ले चलो। उसके एकदम चेक खड़े हो जाने पर यामान ने फटी आंखों से उसे ऊपर तक नीचे देखा था। ये तासरात ऐसे थे जैसे पूछ रहा हो सीरियसली। वो सुबह वाले सादे से नीले फ्रॉक में ही मलबूस थी। यामान ने शहर के मशहूर और महंगी डिजाइनर और मेकअप आर्टिस्ट के दंग तासरात बदिक्कत अपने तासरात पर काबू पाया। ऐसा है रोज़ेला, ये ड्रेस बहुत अच्छी है पर डिनर पार्टी के हिसाब से थोड़ी सी कैजुअल है। अच्छा रुको, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। यकीन करो कोई नहीं देखेगा मुझे, क्योंकि मैं तुम्हारे डिनर की चीफ गेस्ट हरगिज भी नहीं हूँ। वो बेजारी से बोली। और अगर मैं कहूँ कि आज के डिनर की चीफ गेस्ट तुम ही हो फिर? और रग पे लगे पेशवा हसीन मलबूसात आगे पीछे करते मुस्कुराहट लिए कह रहा था, लेकिन उसकी बात सुनकर तथीर के कान खड़े हो चुके थे। तो मैं समझूंगी तुम मेरे साथ इंतहाई फजूल मजाक कर रहे हो। मैं मजाक नहीं करता रोज़ेला। वो संजीदगी के साथ बावर कराते उसके जाने पलट रहा था। उसके हाथ में एक जबरदस्त और डस्टी पिंक रंग का गाउन था। उसका ऊपरी हिस्सा और आस्तीन की जाली पर सिल्वर की एम्ब्रॉयडरी हुई थी और नीचे टिश्यू का घेरदार फ्रॉक था। लाशुबा बेइंतहा नफीस और कीमती लिबास था और सबकी नजरें ठहर चुकी थी। क्या तुम पागल हो गए हो? अलबत्ता तथीर उस गाउन को देखती एकदम चिल्लाई थी, पर मेकअप आर्टिस्ट और डिजाइनर का चेहरा देख हल्की हो गई। फिर लब भेजे उसके करीब आकर सबसे गोया हुई। मैंने तुम्हें बताया था कि मैं एक चोर हूँ, ये नहीं कि मैं एक शहजादी हूँ। अमा अना कमतर अज यक शहजादा खानम रोज़ेला, लेकिन शहजादी से कम भी तो नहीं हो। उसने बहुत मासूमियत भरी जासिबियत से सोचा, मगर कहा था, मगर तथीर के तने नखोश उसकी सारी जासिबियत निकल गई। ओके ओके, आई एम सॉरी, मैं उर्दू में कह रहा हूँ, प्लीज़ ये पहन लो, इट्स रियली नॉट टू मच हैवी। है मिस नताशा? उसने डिज़ाइनर को आंखें दिखाते अपने साथ देने पर उकसाया। वो जो ईमान बेरी का यही रूप देखकर शशदर्दी फौरन तायद करने लगी। हाँ मिस्टर बेरी इज एब्सोल्युटली राइट। ये ड्रेस आप पे बहुत प्यारा लगेगा। ये इतना भारी भी नहीं है और स्लीवलेस भी नहीं है। यू कैन टेक अ स्कार्फ एज वेल। तथीर सरासंगी से बारी बारी उन तीनों के चेहरे देख रही थी। अमान ने प्लीज वाले अंदाज में मुस्कुराहट लिए लिविंग रूम का रुख कर लिया। वो मजबूरन ड्रेस लेकर वॉशरूम में घुस गई। इसने तो मुझे हकीकत में प्रिंसेस रोज़ेला समझ लिया। लगता है ये ईमान बेरी मुझे उस चंगेज खान के हाथों कब्र में उतरवा कर ही दम लेगा। उफ खुदा। उसने गाउन काउच पर रखते लाचारी से शीशे को देखा और फिर गहरा सांस भरकर लिबास तब्दील करने लगी। फाइन चीफ गेस्ट हूँ, वो भी ईमान बेरी की। इतनी तैयारी तो बनती है जल कुकर। लिबास पहनकर बैग पर मौजूद जिप बंद करते हुए अपना जायजा लेते दीवार गिर शीशे की सिमत मुड़ी, मगर अपने आप को उस गाउन में देख वो खुद भी ठिठक कर रह गई थी। वो गाउन वाकई काबिल सताइश था और उसके पहनने के बाद तो उसकी खूबसूरती और भी दोचंद हो चुकी थी। डस्टी पिंक रंग उस पर बहुत जच रहा था। उसके गाल हया से गुलाबी होते कपड़े से मेल खाने लगे, खुले घुंघराले बाल और वो मासूमियत भरी खूबसूरती उस गाउन में अपने ओंठ पर दमक रही थी। मत बांधो, ये ऐसे अच्छे लगते हैं। तथीर बेसाख्ता माजी के एक मंजर में गुम हुई थी जब वो उस रात को उसके बालों को अपनी खबी उंगलियों पर महसूस करते धीमे से सरगोशी कर रहा था। या अल्लाह, मेरा दिमाग इस वक्त उस मुसीबत को क्यों सोच रहा है? बाहर में जाए तुम्हारी पसंद। उसने अपना ख्याल झटकते तेजी से अपने बालों का जोड़ा बांधा और अपनी चादर ओढ़ी और धड़कता दिल लिए बाहर आ गई।
looking extremely gorgeous. وہ ڈیزائنر اور بیوٹیشینس کے قدرتی حسن کو سرائے بغیر نہیں رہ سکی. وہ ان دونوں کی نظروں سے مزید شرمندہ ہو رہی تھی، لیکن پھر خود کو کمپوز کرتے میز پہ جا بیٹھی. پلیز بہتر ہوگا کہ آپ مجھے کسی دلہن یا ماڈل کی طرح نہیں بلکہ مجھے میرے اصلی چہرے کے ساتھ باہر جانے کے قابل رہنے دیں. بیوٹیشین کو فاؤنڈیشن تھوپتے دیکھ اس نے صاف انکار کر دیا تھا. جو بھی اس کی رنگت کو کسی بیس کی ضرورت کب تھی. وہ بیوٹیشین اب مسکراہٹ لیے اس کی حسب چاہت بہت ہلکا ہلکا سا میچنگ میک اپ کر رہی تھی. ڈیزائنر کافی منت اور التجاؤں کے بعد اس کی سیاہ چادر کی جگہ گاؤن سے میچنگ حجاب اور شال دائیں شانے پہ سیٹ کی تھی. وہ اب ڈنر میں جانے مکمل تیار تھی. میں نے اپنی زندگی میں ایسا مکمل حسن نہیں دیکھا. یو آر لکنگ بریتھ ٹیکنگ. بیوٹیشین نے اس کے لپ کلر کو فائنل ٹچ اپ دیتے خوشگوار حیرت سے کہا. وہ مصنوعی مسکراہٹ میں لب کھینچتے وہاں سے لیونگ ایریا میں چلی آئی جہاں یامان پچھلے 15-20 منٹ سے اس کے انتظار میں پکڑ رہا تھا. ووڈن فرش پہ سینڈل کی ٹک ٹک نے فون پہ بات کرتے ہی یامان کی توجہ کھینچی تھی. اس کی نظروں نے پیروں سے سر تک کا سفر بہت تیزی سے طے کیا تھا، لیکن یہ عجلت اس کی دھڑکنیں منتشر کر گزری تھی. وہ یقیناً اس لمحے اپنی پلکیں جھپکانا تو دور اپنی سانس لینا تک بھول گیا تھا. رسیلا اس کے بے ساختہ بڑھتے قدموں کو دیکھتے تطہیر نے اپنی مٹھیاں سختی سے بند کرتے گلا کھنکارتے اسے ہوش دلایا. چلیں؟ ہاں شور. یامان نے کتنی دیر اس کے معصوم حسن کو تکنے کے بعد اس بات میں سر ہلاتے اسے بہت مؤدبانہ انداز میں باہر کی راہ دکھائی اور خود بھی اس کے پیچھے ہو لیا. وہ اس کے گریز کی بخوبی لاج رکھتا تھا. اسے معلوم تھا وہ سیلین ولیم نہیں تھی جو بآسانی کسی کے بھی حسن سے متاثر ہو جایا کرتی تھی. وہ ابیر تھی اس کی رزیلا، دنیا کی دیگر لڑکیوں سے قدرے مختلف، بیک وقت معصوم اور حیران کر دینے کی حد تک سمجھدار. چند دنوں میں بس اتنا تو جان ہی چکا تھا کہ اس کی محدودیت کی دیوار پھلانگنا ناممکن تھا. وہ کون تھی اور کیا تھی؟ سچ میں اتنی معصوم تھی. اس کی معصومیت فقط ایک ڈھونگ تھی. یہ پراسرار حقیقت یقیناً یہ آسانی سے ہاتھ لگنے والی نہیں تھی. وہ بے نیازی سے آگے چل رہی تھی. یامان دھیمی مسکان لیے اس کی پشت تکتے اپنی سوچوں میں ڈوبا تعاقب میں چل رہا تھا. اس وقت اس کی جگہ کوئی اور لڑکی ہوتی تو یقیناً یامان بہر کے ہاتھوں میں اپنا ہاتھ خوشی سے لا رہی ہوتی، پر اسے اس بات سے کوئی سروکار نہیں تھا کہ دنیا کا امیر ترین انسان اس کے پیچھے چل رہا تھا. دوسری جانب خاور تطہیر کو جلا کر خاکستر کر دینے کا عزم لیے اپنے ساتھ اپنے آدمیوں کی کثیر فوج کے لیے گولان کو جاتی منزل پہ رواں دواں تھا. اس کی گاڑی درمیان میں تھی اور آگے پیچھے مسلح گارڈز کی گاڑیاں چل رہی تھی. تم جو بھی کھیل کھیل رہی ہو اب میں وہ کھیل ختم کر کے ہی لوٹوں گا. رسیلا سرمئی رنگ کا لانگ فراک پہنے اسموکی میک اپ اور گلابی لپسٹک کے ساتھ ماہر کا سراپا بہت پیارا نظر آ رہا تھا. چہرے پہ موجودہ نشانات کو اس نے بیس اور بلش آن سے بہت اچھے سے چھپا لیا تھا. ہاتھ میں فراک سے موجود چھوٹا سا فینسی کلچ پکڑے متوازن چال چلتی پول کی جانب آ رہی تھی. لوگوں کی بڑی تعداد ڈنر میں موجود لطف اندوز ہو رہی تھی. ویٹرز کو بلا ناغہ سرگرمی جاری تھی. خوشگوار ماحول میں پیانو کی خوبصورت دھن چار چاند لگا رہی تھی. چاروں اطراف اسفہان کی تلاش میں نظر دوڑاتی ایک کونے میں میز پہ جا بیٹھی. کچھ دیر گزری تو ماہر کے کان پر موجود ڈیوائس ٹوٹو کرنے لگی. اس نے نامحسوس انداز میں ہاتھ کان تک لے جاتے مخصوص حصہ دبایا. We have a meeting tonight at 12 in room 906. Don't be late. پیغام دینے کے بعد رابطہ منقطع کر دیا گیا تھا. ماہر کی نظریں بے ساختہ رہائشی عمارت کو دیکھنے لگی جو رات کے اندھیرے میں ستاروں کی طرح جھلملاتی نظر آ رہی تھی. پر ہم وہاں تک پہنچیں گے کیسے؟ وہ نچلا لب دانتوں میں دبائے سوچ ہی رہی تھی جب اصفہان اس کی میز پہ آ بیٹھا. ہم اپر پارٹ پہ چڑھ کر جانے والے ہیں. ماہر گھونٹ سے دیکھ رہی تھی. آنکھوں میں حیرت ہی حیرت تھی. پہلی حیرت اس بات کی کہ اسے کیسے معلوم چلا وہ کیا سوچ رہی تھی، جبکہ دوسری حیرت اس بات کی کہ وہ اس سے اتنا نارملی برتاؤ کیوں کر رہا تھا. تیسری حیرت اس بات کی کہ کیا وہ لوگ سچ میں 9ویں فلور تک پائپ پر چڑھ کے جانے والے تھے. اس خیال نے اس کے بدن کو جھرجھری لینے پر مجبور کیا تھا. یاہوجا ہے اور اس کے برابر والا ایلیکس. آہوجا انڈین اسپائی ہے اور ایلیکس فرانسیسی. وہ سر گلاب جسے آپ نے اور ابیر نے اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا تھا دراصل اس وقت میں ان میں آہوجا کے لیے کچھ حساس کوڈ مخفی تھے. وہ کوڈ ڈیکوڈنگ کے لیے ٹیم کو بھیج دیا ہے، پر ایلیکس کا کوڈ ہمیں نہیں مل سکا. یقیناً یامان کچھ بہت بڑا اور برا کرنے والا ہے. وہ سافٹ ڈرنک کے گھونٹ بھرتے ہوئے کافی ہلکے پھلکے انداز میں سراسیمہ میں بیٹھی ماہر کو گزشتہ رات کا احوال سنا رہا تھا. اور نوارد؟ اس نے بے ساختہ پوچھا. اصفہان کی گلاس پر گرفت مضبوط ہوئی. جانے من تم نے اتنے دل سے یاد کیا ہے، میرا آنا تو بنتا ہے. ماہر کے کان کے قریب سرگوشی کرنے والا وہ کوئی اور نہیں بلکہ نوارد تھا جسے دیکھ ماہر کی دھڑکن تیز ہو چکی تھی. اصفہان ایک گھونٹ میں اپنا بقیہ جوس ختم کر کے وہاں سے اٹھ گیا جبکہ ماہر سے پکارتی رہ گئی. چھوڑو مجھے، میں نے کہا چھوڑو مجھے.
ماہر پوری شدت سے اپنی کلائی چھڑوانے کی کوشش میں لگی تھی پر نوارد کی گرفت مضبوط تھی۔ اصفہان بچاؤ مجھے، چیخنا بند کرو لڑکی ورنہ تمہارے اس عاشق کو یہیں گاڑ دوں گا۔ آہ! اس سے پہلے کہ وہ اپنا جملہ مکمل کر پاتا، ماہر نے میز پہ رکھا گلدان اٹھا کر اس کے سر پہ دے مارا تھا۔ وہ بلبلا کر رہ گیا۔ ہاتھ چھوٹنے پہ ماہر فوراً اصفہان کے پیچھے بھاگی۔ نوارد بھی اپنا گھومتا سر تھامے اس کے پیچھے بھاگا تھا۔ وہ اپنا فراک مٹیوں میں جکڑے اپنے پیچھے آتے غضبناک نوارد کو سہمی نظر سے دیکھتے بھاگ رہی تھی کہ مقابل سے داخل ہوتے کیہان سے جا ٹکرائی۔ بچائیں، ریلیکس۔ کنان نے ماہر کو اپنے پیچھے کرتے ایک نظر اس کے پیچھے آتے نوارد پہ ڈالی اور پھر بنا لحاظ گھما کر دائیں ہاتھ کا مکہ جڑا جسے کھا کر نوارد کے منہ کے بل دوسری جانب سے آتی تطہیر کے قدموں میں جا گرا تھا۔ اس کے اچانک گرنے پہ اس نے چونک کر سامنے دیکھا لیکن مقابل کھڑے ایجنٹ 9 کو دیکھ اسے اپنی دھڑکنیں تھمتی محسوس ہوئی۔ حال تو کنان کا بھی کچھ مختلف نہ تھا۔ وہ دونوں اطراف کو بلائے ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے اور قبل کی نوارد اٹھ کر کنان پہ جوابی حملہ کرتا تطہیر کے چکنے پر وہ ہوش کی دنیا میں لوٹتے اس کا ہاتھ پکڑ کر کافی بے رحمی سے موڑ چکا تھا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں روزلہ؟ آر یو اوکے؟ یمان کے تطہیر کو چھونے پہ کنان کا چہرہ مزید سختی سے رنگ گیا۔ نتیجتاً سارا غصہ نوارد کا ہاتھ پہ اترا تھا۔ نوارد کی درد سے چیخیں نکل پڑی۔ تطہیر نے اس کی سرد نظریں بھانپتے فوراً یمان کا ہاتھ ہلاتے دھیرے سے سر اس بات میں ہلایا اور پیچھے ہٹ کر ماہر کے پاس آ گئی۔ تم ٹھیک ہو؟ ماہر آنکھوں میں آنسو لیے اس کے گلے سے لپٹ گئی۔ شفیع سے لے جاؤ یہاں سے، اس گستاخی کا حساب میں تم سے کل صبح لوں گا نوارد۔ یمان کے حکم پہ شفیع اور دیگر گارڈز نوارد کو لے گئے تھے۔ اتنے میں اصفہان بھی واپس چلے آیا تھا۔ آر یو اوکے مائی پرنسس؟ اس کے اچانک اتنی نرمی اور محبت سے گلے لگانے پر ماہر کا دل ڈوب کے ابھرا۔ آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر اصفہان کا کوٹ بھگونے لگے۔ کہاں چلے گئے تھے تم ارسلان؟ I'm so sorry میری جان، میں تو بس ایک کال اٹینڈ کرنے گیا تھا۔ رونا بند کرو ورنہ تمہارا میک اپ خراب ہو جائے گا۔ اس کے آنسو صاف کرتے بہت دھیمے سے مسکراتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ او کنان، تم آ گئے؟ دفتن سلیم کی خوشگوار حیرت بھری آواز پہ ان سب کی توجہ بٹی۔ ماہر کی روتی صورت اور ایجنٹ 9 کا سرخ چہرہ دیکھ سلیم کی ساری شوقی لمحے میں ہوا ہوئی تھی۔ یمان، یہ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ اس نے یمان کے ساتھ کھڑی تطہیر کو نظر انداز کرتے پوچھا۔ پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے سلیم، اب سب ٹھیک ہے۔ Thanks to Mr. Kannan, he saved the girl, and I'm really sorry for this mess, Mr. Arslan. I will definitely fire that bastard. It's okay, sir. Thank you, Mr. Kannan. آپ نے میری وائف کی مدد کی۔ اصفہان نے آنکھوں میں مخصوص چمک لیے کنان سے بغل گیر ہوتے کہا۔ مجھے امید ہے اب آپ یمان کا ہاتھ نہیں توڑیں گے۔ اصفہان کی شرارت بھری سرگوشی پہ کنان کی جبڑے کی ہڈیاں مزید تنی تھی پر اس کی پشت تھپکتے مسکرا رہا تھا۔ You're welcome, buddy. اوکے لیڈیز اینڈ جینٹلمن، میں آپ کو آج رات کے اس ڈنر کی اسپیشل گیسٹ ابیر سے ملوانا چاہتا ہوں۔ روزلہ پلیز۔ یمان نے ڈنر میں موجود تمام مہمانوں کی توجہ ابیر کی جانب مبذول کروائی تھی۔ لان تالیوں کے شور سے گونجنے لگا۔ اس کے ملکوتی حسن کو دیکھ وہاں موجود تمام لوگ مبہوت رہ گئے تھے۔ البتہ وہ سرخ چہرہ چکا اپنی ہتھیلیوں میں شدت سے ناخن گاڑے کھڑی تھی۔ یمان نے وہ سب اچانک کیا تھا اور کیا بھی اتنے لوگوں کے سامنے تھا، چاہ کر بھی وہاں سے فرار نہیں ہو سکتی تھی۔ سلیم کے برابر کھڑے کنان کی نظروں کی تپش وہ اپنے وجود تک بخوبی محسوس کر سکتی تھی۔ ماہر اصفہان خاموش، کبھی کنان تو کبھی تطہیر کا چہرہ تک رہے تھے۔ پلیز انجوائے یور ڈنر ایوری ون۔ اس کے اعلان پہ سب اپنی اپنی نشست پہ بیٹھ گئے۔ وہ تطہیر کو لے کر پول کے نزدیک سجائے گئے طویل منچ کی جانب آ گیا تھا جہاں تمام خاص مہمانوں کے بیٹھنے کا انتظام تھا۔ یمان نے اصفہان اور ماہر کو بھی ساتھ کھانے کی دعوت دی تھی۔ او گاڈ یمان، کہاں سے ڈھونڈ لیا آپ نے یہ میسمرائزنگ بیوٹی؟ آہوجا کے تطہیر کے سر تپا گہری نظروں سے دیکھتے پوچھنے پر کنان، یمان اور اصفہان تینوں کا ہی خون جوش مار گیا تھا۔ ایسا ہے مسٹر آہوجا، آپ کو مسٹر ملک بلا رہے ہیں۔ You should join him. I will see you later. اس نے اصلی نرمات بھری مسکان کے ساتھ اگلے لمحے آہوجا کو اس کی اوقات یاد دلاتے وہاں سے دفع کر دیا تھا۔ فی الحال وہ ان سب کے آگے سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ عورتوں اور اس کی آنکھوں کے اشارے سمجھنے والا خاور بھی ساتھ نہیں تھا۔ اوکے گائز، پلیز ہیو اے سیٹ۔ آہوجا کے سرخ ببو کا چہرہ لیے وہاں سے گم ہو جانے پر وہ سب کرسیوں پر بیٹھ گئے تھے۔ طرح طرح کے کھانوں کی اقسام سے سجا وہ میز بھوک بڑھانے کا باعث بن رہا تھا۔ یمان سربراہی کرسی پر راجمان تھا، پھر اس کے برابر پھر اصفہان اور ماہر، البتہ کنان تطہیر کے بالکل مقابل والی کرسی پہ یمان کی دوسری جانب بیٹھا تھا، پھر سلین، ایلیکس اور ایک دو خاص مہمان۔ ان سب میں کھانے کے ساتھ ساتھ خوشگوار باتیں جاری ساری تھی۔ یمان کو اصفہان اور ارسلان بہت اچھا لگا تھا۔ وہ بہت اعتماد سے اپنے سافٹ ویئر ہاؤس کے تجربات کے بارے میں معلومات دیتے ہوئے ماہر عرف مہک کو کھلا بھی رہا تھا۔ ماہر کے لیے اصفہان کا یہ روپ کسی نعمت سے کم نہیں تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی وہ صرف ایک دکھاوا تھا، مگر اس باغی دل کے لیے دکھاوا بہت انمول تھا۔ تطہیر خاموشی سے سر جھکائے پلیٹ میں چمچہ گھماتی بیٹھی ہوئی تھی۔ حلق تو تبھی بند ہو گیا تھا جب ایجنٹ 9 کو سلین ولیم کے لیے کھانا سرو کرتے دیکھ لیا تھا۔ ہاں، یمان نے ایسی حماقت
کوئی حماقت کرنے کی کوشش نہیں کی تھی، کیونکہ وہ تطہیر کا چیر پھاڑ کر رکھ دینے والا خطرناک رد عمل وہ بھی جانتا تھا۔ ڈنر سے فارغ ہونے کے بعد اب وہاں کافی لوگ کھڑے کپل ڈانس انجوائے کر رہے تھے۔ ماحول کی خوشگواری بڑھ چکی تھی، وہ سب کھانے سے لطف اندوز ہوتے دیگر لوگوں کو محو رقص دیکھ رہے تھے۔ "Can I have a dance with you, Mr. Henson?" دفتن سلیم کی آواز پہ کنان کا پلیٹ میں موجود لاجانیہ میں چلتا فورک رکا تھا۔ نظریں بے ساختہ اپنے مقابل بیٹھی تطہیر پہ اٹھیں، جس کا چہرہ اپنی اصلی رنگت تبدیل کر چکا تھا۔ "How can I miss this golden chance, beautiful lady?" اس نے تطہیر کو نظر کے حصار میں رکھتے ہوئے دلفریب مسکراہٹ کی۔ سلیم کا خوشی سے دمکتا چہرہ دیکھا۔ تطہیر نے ضبط بھری نظر سے اس کا مسکراتا چہرہ دیکھا، پھر خود کو بے نیاز ظاہر کرنے تیزی سے کھانے کا چمچہ منہ میں ڈالا، مگر نوالے پھنسنے کے بعد بری طرح کھانسنے لگی۔ "رسیلا، are you okay؟ پانی پیو۔" یمان نے بجلت اپنا باریک کانچ والا خوبصورت گلاس دیا تھا۔ وہ نم پلکیں چپکتے پانی پینے لگی، پر ایجنٹ 9 کو اتنی محبت و احترام سے سلیم کے آگے ڈانس کے لیے ہاتھ پھیلاتے دیکھ حلق تک کڑوا ہو گیا تھا۔ نتیجتاً اس کے ہاتھ میں موجود گلاس 2 ٹکڑے ہو گئی۔ وہ ایک بے اختیار عمل تھا جس کا اندازہ اسے اپنی ہتھیلی میں اٹھتی جلن پہ ہوا۔ اس کی ہتھیلی سے خون پھوٹ نکلا تھا۔ "روزیلا، یہ کیا کیا؟" اس کے ہاتھ سے نکلتا خون یمان سمیت سب کچھ اشدر کر گیا تو پریشانی سے کھڑا ہوا۔ میں ٹھیک ہوں، مجھے اپنے کمرے میں جانا ہے، گڈ نائٹ۔ قبل کہ یمان اس کا زخم دیکھتا وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ آسمان اور ماہی خالی نظر سے ایک دوسرے کو تکتے رہ گئے، پر وہ دونوں ہی اس وقت اس کے تعاقب میں جانے سے قاصر تھے۔ وہ کمرے میں آ کر سیدھا باتھ روم میں گھسی تھی۔ اس کی ہتھیلی میں 2 زخم آئے تھے جن سے خون بہہ رہا تھا۔ وہ زخم دھو کر فرسٹریٹلی بیڈ پہ آ بیٹھی، آنکھیں نم ضرور تھیں مگر رونا نہیں چاہتی تھی۔ اس کی صورت دیکھ اندازہ لگایا جا سکتا تھا خود پر ضبط کرنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ اس سے گہری سانسیں لیتے اپنے زخم پر پولی فلیکس لگایا اور بینڈیج کی، پھر آنکھیں موندے گرنے کے انداز پر بیڈ پر لیٹ گئی۔ آنکھوں کو بند کرنا تھا کہ ایک بار پھر وہی چہرہ اس کی نظروں کے سامنے آ گیا۔ اس نے فوراً آنکھیں کھول دیں۔ "اگر تم دنیا کے آخری مرد بھی ہو تب بھی میں اپنے دل کو تم سے محبت کرنے کی اجازت نہیں دوں گی۔ I hate you." اس نے تنفر سے بڑبڑاتے واپس آنکھیں مچ لی تھیں، پر اب ان شدت سے مچی ہوئی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، ناک کے نتنے کپکپا رہے تھے، دل میں درد کی تبیز لہریں اٹھ رہی تھیں جس کا اس کے پاس کوئی مرہم نہیں تھا۔ ان بند آنکھوں کی سیاہی میں ڈوب کے ابھرا تو وہ منظر نیچے پول کے پاس والے لان کا تھا، جہاں سلیم اور کنان پیانو کی سٹی ردن پہ دھیرے دھیرے سے اسٹیپس لیتے ہر ایک کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے تھے۔ عثمان ماہر کے لیے تھوڑی دیر پہلے ہی وہاں سے گیا تھا۔ یمان آہوجہ اور ایلیکس کو وداع کر رہا تھا۔ "لگتا ہے آپ کی دیوانی سلیم ولیم کو خاصا متاثر کر دیا ہے، کنان اور ریبی نے۔" آہوجہ نے معنی خیز مسکراہٹ لی یمان کو جتایا، جسے وہ تعصبی مسکان لیے سر نفی میں لا کر نظر انداز کر گیا۔ "مس ولیم، آپ کے گیسٹ جا رہے ہیں، سی آف نہیں کریں گی؟" خود میں کھوئے سلیم کے کان کے نزدیک اس نے بہت دھیمی سی سرگوشی کی تھی۔ سلیم سر گھما کر یمان کی طرف دیکھنے لگی، جہاں ایلیکس اور آہوجہ جانے کے لیے تیار کھڑے تھے۔ انہیں وہاں ڈانس کرتے کرتے 25 منٹ سے زیادہ گزر چکے تھے۔ "I'm so sorry, I have to go, کنان." "It's okay, مس ولیم، میں بھی اجازت چاہوں گا، گڈ نائٹ۔" اس کی شرمندگی کو اپنی شخصیت کی ساحرانہ شائستگی سے مات دیتے ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ 12 بجنے میں 1 گھنٹہ باقی تھا۔ ابھی اس نے اور عثمان نے مل کر نواری کی کہانی کا آخری حصہ نپٹنا تھا۔ اکیڈمی 2020۔ صبح کا سورج اپنی نرم گرم شعاعیں وسط عرض پر پھیلا چکا تھا۔ آج ان سب کی شوٹنگ کی مشق تھی۔ باقی سب تو ٹرین تھے، پر تطہیر کے لیے پہلا تجربہ تھا۔ وہ کافی گھبرائی کھڑی دیگر آفیسرز کو تاک کر نشانے لینے کی کوشش کرتے دیکھ رہی تھی۔ انہیں اس وقت دوسرا انسٹرکٹر گائیڈ کر رہا تھا۔ امیر کے نہ ہونے کی بدولت وہ عجیب کشمکش میں مبتلا تھی۔ لاکست صحیح طرح سے بیسک ٹریننگ دینے کے ساتھ ان آفیسرز کی ہائی لیول ٹریننگ سے استفادہ لینے کا موقع دیتا تھا، پر دوسرا انسٹرکٹر ہرگز بھی رعایت دینے کے موڈ میں نظر نہیں آ رہا تھا۔ "یس یو، اب آپ کی باری۔" وہ انسٹرکٹر اب اس کی جانب متوجہ تھا۔ تطہیر ماؤس ذہن کے ساتھ رائفل کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے تو اپنی زندگی میں کسی چونٹی کو تک ارادتاً تکلیف نہیں دی تھی، اب یہ سب کیا وہ اتنی مضبوط تھی کہ کسی کی جان لے پاتی؟ کیا اس میں اتنی ہمت تھی کہ وہ اس وزنی رائفل سے سیدھا نشانہ لگانا تو دور، اسے صحیح سے سنبھال پاتی؟ "جیسی تطہیر، I am asking to you, go and hit the range." اس کے انتہائی بے رحمی سے جھڑکنے پر وہ بدک کر تیزی سے پوسٹ پوائنٹ تک چلی آئی تھی، جہاں رائفل رکھی ہوئی تھی۔ "اسے اٹھائیں اور مڈل پوائنٹ ہٹ کریں." اس کے پیچھے کھڑے ہو کر دوبارہ چلا رہا تھا۔ کھلے میدان میں ہوا کا دباؤ کافی تیز تھا۔ تطہیر کے ہاتھ کپکپا رہے تھے۔ اس نے اپنی کپکپاہٹ پہ قابو پاتے جھک کر رائفل اٹھانی چاہی پر ناکام رہی۔ "جیسے تطہیر، ہری اب، ہمارے پاس آپ کے لیے پورا دن نہیں۔" وہ دوبارہ بدلے لہجے سے گھرایا۔ تطہیر مزید سہم کر چاند کی طرف دیکھنے لگی جو اتنی دور ہونے کے باوجود بھی اسے رائفل اٹھانے کی ہمت دے رہا تھا۔ ان سب کے حوصلے کا مان رکھتے ہوئے تطہیر نے رائفل اٹھانی چاہی، پر وہ اسے چلانے سے مکمل انجان تھی۔ اس نے اسلم کے کہنے پر گن ضرور چلائی تھی، مگر رائفل اس جیسی لڑکی کے لیے ایک انتہائی مشکل ٹاسک تھا جسے سیکھنے کے لیے اسے بہت مشقیں درکار تھی۔
What the hell are you looking at, dumb girl? Fire the bloody hit. उसने इस बार वो उसे अपनी जानिब मोड़ कर चिल्लाया था। नतीजतन ततीर के हाथ से राइफल छूट उसके पैर पे जा गिरी। चौकस होने के बावजूद उसे अपने पैर में काफ़ी दर्द महसूस हुआ था। वो पैर देखने झुकना चाहती थी, पर उस ट्रेनर ने उसे बाजू से दबोचते रोक दिया। चौकस पे गिरी, डायरेक्ट नहीं। अगर आप इसी तरह मामूली तकलीफ और रोने बैठ गई तो हमारे दुश्मनों से आपका बाप आकर नहीं माजरत चाहती हूँ, पर आप उनकी हद पार कर रहे हैं सर। आपको कोई हक नहीं मेरे बाबा के बारे में इस तरह गुफ्तगू करें। आपकी मालूमात के लिए आगे करती चलूँ, मैं यहाँ बेसिक ट्रेनिंग पर हूँ, मुझे राइफल चलाने नहीं आती। वो डबडबाती सब्ज आँखों में उसकी ट्रेनर की आंखों में डाली धीमे लहजे में बोली। उसके निडर अंदाज और अपनी सरेआम बेइज्जती पर ट्रेनर का चेहरा उससे तौहीन से सर पड़ गया था। इज शी किडिंग मी ऑफिसर्स? उसने तमस्कुराना अंदाज अपनाते तदीर को ऊपर से नीचे तक देखते दीगर ऑफिसर से पूछा। वो सब खामोश खड़े थे। लुक एट मी। तदीर की झुकी पलकें देख वो करीब आई। आई सेड लुक एट मी तदीर। हुसैन उस बार पूरी कुव्वत से चिल्लाया था। तदीर सांस रोके उसे देखने लगी। जानती है इस अकेडमी में सीनियर ऑफिसर को डिसरिस्पेक्ट करने की क्या सजा है? वो यूं ही उसका चेहरा तकती रही। ओह सॉरी, आप तो न्यू भी हैं। चलिए आज मैं ही आपको सजा बता देता हूँ। ट्रेनिंग इज ओवर फॉर नाउ, मेजर विल कंटिन्यू इन इवनिंग। उसके कहने पर वो सारे ऑफिसर्स तदीर का गुलाबी चेहरा देखते हुए वहाँ से कतार की सूरत में चले गए। इस वक्त मेरी घड़ी 10 बजा रही है। अगर शाम के 5 बजे से पहले आप इस सर्कल से बाहर निकली तो अपने अंजाम की जिम्मेदार आप खुद होंगी। गॉट इट? वो उसके गिर्द अपनी स्टिक से दायरा खींचते खतरनाक संजीदगी से कह रहा था। तदीर के आंसू गालों पर बह निकले। उसने दाढ़ पे दाढ़ रखते सिर ताईद में हिला दिया। गुड गर्ल। वो सबूर कर वहाँ से चला गया। फिर चमकती धूप चटन मैदान और तदीर हुसैन और उस मुख्तसर दायरे में अपने आंसू उतारने की नाकाम सही करते खड़ी थी। रात 12 बजे वो सब मीटिंग के लिए कमरा नंबर 906 में इकट्ठे हो चुके थे। ये कमरा कनान ने अपने सेक्रेटरी यानी जवाद के नाम पर बुक करवाया था। अबीर नहीं आई। जवाद ने अपनी आस्तीन फोल्ड करते आसमान से पूछा। आ जाएगी, मैं जरा मुंह हाथ धो कर आता हूँ। वो मुख्तसर कहते अंदर चला गया। कनान उन सब के लिए कॉफ़ी बना रहा था। अचानक दरवाजे में मखसूस अंदाज में दस्तक होने पर वो इसम देखने लगा। इधर जवाद दरवाज़ा खोलने के लिए उठ गया था। कहाँ रह गई थी तुम? दरअसल पाइप पे ट्रैफिक बहुत था ना, तो अटक गई थी। उसने जल्द भुन कर जवाब दिया। माहिर बेसाख्ता मुस्कुरा दी। अलबत्ता जवाद का मुंह फूल गया था। कनान ने तासुब से सर हिलाते मग्स ट्रे में रखे और लाउंज में ले आया। टीम, हमारे पास 20 मिनट से ज़्यादा का वक्त नहीं है, प्लीज़ कम फास्ट। उसकी आवाज़ पर वो सब सोफे पे आ बैठे थे जहाँ मेज़ पर होटल शरान के चप्पे चप्पे का नक्शा रखा था। उन सब की आंखें चमक उठी। ये कहाँ से मिला? मुझसे ब्यूटीफुल। भारी मर्दाना आवाज़ पर सबकी तवज्जो गैलरी से अंदर आते नवारिद पे पड़ी थी। माहिर का हलक सूख गया। वो बेदक कर खड़ी हुई। इस्पान ने उसके डरने पर मुठियाँ बिछली थी। तुम्हें क्या लगा तुम नवारिद जोशी को मार कर इतनी आसानी से बच जाओगी माहिर मोहतरम? वो सबको नज़रअंदाज के उसकी तरफ बढ़ा था। तदीर हैरान और परेशान से मामला समझने की कोशिश कर रही थी, जबकि माहिर का दम निकला जा रहा था। आगे मत बढ़ना। माहिर ने आसमान की तरफ हटते धमकी दी है। उससे ये भी ख्याल नहीं था कि वो उसके असली नाम से पुकार रहा था। नहीं तो क्या करोगी स्वीट हार्ट? वो नहीं, मैं करूँगी ये। उसे ढीठों की तरह माहिर को डराते देखते थे। आगे बढ़कर लोडेड गन नवारिद के सिर पर रख दी थी। वो तीनों जो कब से खामोश खड़े तमाशा देख रहे थे, तदीर के ट्रिगर पर दबाव बढ़ाने पे एकदम चौकन्ना हुए। पर इससे कबल कि वो गोली नवारिद के रूप में जब एक आशा नजात का भेजा उड़ाती, एजेंट 9 ने बर वक्त उसका हाथ ऊपर कर दिया था। पिस्तौल पर लगे साइलेंसर की बदौलत गोली की आवाज़ तो नहीं आई थी, अलबत्ता फानस पर लगने की वजह से कुछ बल्ब टूटकर उन सब पे गिरे थे, जिससे वो लोग बखूबी हाथों का पहरा लगाकर बच गए थे। क्या तुम पागल हो गई तदीर? हाउ डेयर यू? और जब नाक अंदाज में चीखने वाला कोई और नहीं बल्कि काशान था, जिस सर्द चेहरे और गर्दन पर चढ़ी सिलिकॉन की जंग निकाल फेंकी थी। उसके माथे पर माहिर के मारे गए गुलदान का जख्म नुमाया था। माहिर और तदीर दोनों आंखें फाड़े काशान को देख रहे थे, और फिर उन दोनों का कहवा मुश्तरका था, जिसकी खनक शदीद गुस्से में खड़े काशान के साथ आसमान और कनान को भी फ्रीज कर गई थी। पहली बार था जब वो दोनों बिला खौफ अपने सीनियर्स पे उनके मुंह पर हंस रही थी। कुछ देर यूं ही गुजरी तो तदीर को उन सबकी जमी नजर का शिद्दत से एहसास हुआ। फौरन संजीदा हो गई। आई एम सो सॉरी सर, मुझे क्या पता आप नवारिद से इतना ऑब्सेस्ड। मेरा मतलब नवारिद नहीं है। उसने एजेंट 9 की साइड से निकलते बहुत मासूमियत से कहा। वो अब पुरानी तदीर नहीं थी जो दौरान ट्रेनिंग किसी के चीखने चिल्लाने पर डर कर रो देती थी। उस तदीर में और इस तदीर में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। इन गुज़श्ता सालों में उसने हर मुश्किल, हर लहजे और हर किस्म के इंसान का डट कर मुकाबला करना सीख लिया था। पर एजेंट 9 वो एक वाहिद शख्स था जिसके आगे उसकी सारी बहादुरी मात खा जाती थी, क्योंकि बखौल उसके से एजेंट 9 से नफरत थी, और जिससे नफरत हो जाए फिर इंसान उसे मुतासर करना छोड़ देता है। शायद यही वजह थी कि वो उसके आगे अपनी कोई खूबी भी आया नहीं करती थी। आपकी किस्मत अच्छी है कि अभी हम सब मिशन पर हैं।
ورنہ جو آج آپ نے کیا ہے میں بہت اچھے سے آپ سے جواب دہی کرتا۔ کاشان اپنی خجالت دور کرتے برہم ہوا، تتھر نے خاموشی میں عافیت جانی۔ سوری سر۔ کاشان کے پیچھے کھڑے اصفہان جواد کو بہو میں گرا لیا، اس کی ہو ناخن اتارتے تھے، اس نے مشکل سے مسکراہٹ ضبط کی تھی۔ البتہ ماہر نے تو سر اٹھانے کی زحمت بھی نہیں کی تھی، جانتی تھی کاشان اسے سالم نگل جائے گا۔ اینڈ یو کیپٹن ماہر، کیا آپ پہلی بار کسی مشن میں شامل ہوئی ہیں؟ جاؤ کہ ڈرنے ڈرانے کے نخرے ختم نہیں ہو رہے؟ ہاں کاشان، انف، یہ ہیو اے میٹنگ۔ اسے ماہر پہ بھڑکتے دیکھ ایجنٹ 9 نے لب بھیجے کہا۔ کاشان تب کر صوفے پہ جا بیٹھا۔ اصفہان اور جواد سیدھے ہو چکے تھے۔ ماہر ان سب کو کافی سرو کرتے حیرانی سے پوچھ رہی تھی، اگر آپ یہاں ہیں تو نواجد کہاں ہے؟ یمان کی قید میں۔ یہ نقشہ ہم اس کی معلومات پر بنایا اور اب وقت آ گیا کہ ہم اپنے مشن کو جلد از جلد کامیابی کے منزل تک لے آئیں۔ ایجنٹ 9 ان سب کے چہرے دیکھتے آگے کا لائحہ عمل کی بریفنگ دے رہا تھا۔ وہ سب بغور اسے سنتے اپنے پاس جمع معلومات دے رہے تھے۔ کل 20 منٹ کی گفتگو کے بعد وہ سبھی واپس جانے کھڑے تھے۔ ان میں سے ہر ایک یہاں تک مختلف راستے سے آیا تھا، واپس بھی اسی طرح جانا تھا۔ راہداری کے کیمرے آلریڈی جام کر دیے گئے تھے، اس لیے پکڑے جانے کا خاص ڈر نہیں تھا۔ ماہر کے گلے لگ کر اسے ہمت دیتی وہاں سے نکل کر اپنے منتخب راستے کو جا رہی تھی کہ اچانک اسے کسی نے کھینچ کر ستون کی آڑ میں مخفی کیا تھا۔ اس افتاد پہ تطہیر کا دل لرز اٹھا۔ اس نے فوراً سر اٹھا کر چہرہ دیکھنا چاہا، پر پیچھے سے یمان کو اسی طرف آتے دیکھ اس کی آنکھیں پھٹی رہ گئی تھی۔ وہ خود کو جتنا سمیٹ سکتی تھی سمیٹ کر اسی کے سینے میں چہرہ چھپا چکی تھی۔ جاری ہے۔